الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصدقة والصلاة قالوا بلى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إصلاح ذات البين وفساد ذات البين الحالقة أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم محترم بھائیو دوست بزرگو اللہ جل جلالہ امن والوں نے تمام انسانوں کو ایک ماں باپ سے پیدا کیا ہے اِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن ذَكَرٍ وَأُنثَىٰ کہ ہم نے تم سب کو پیدا کیا ہے ایک مرد اور ایک عورت میں سے آدم اور حوا میں سے یہ جو تمہارے درمیان میں مختلف برادریاں ہیں مختلف خاندان ہیں قبیلے ہیں قومیں ہیں یہ سب تو صرف پہچان کے لیے ہیں اِنَّا جَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا یہ سب پہچان کے لیے ہیں اس کی وجہ سے کوئی کسی کے نزدیک زیادہ اونچا اور زیادہ نیچا نہیں ہے کہ ہم فلانی برادری سے تعلق رکھتے ہیں اس لیے ہم عزت والے لوگ ہیں یا کہ ہم فلانے شہر کے رہنے والے ہیں اس لیے ہم عزت والے ہیں ہم فلانے قبیلے اور فلانے خاندان کے ہیں یا ہماری فیلڈ بزنس ہمارا فلانے فیلڈ میں ہے اس لیے ہم بڑے ہیں ایسا کوئی نہیں ہے یہ تو صرف پہچان کے لیے ہے بہت سارے انسان ہیں آپس میں پہچان کے لیے کچھ تو فرق ہونا چاہیے تو اس لیے آپس میں یہ نام الگ الگ رکھوائے برادری الگ الگ بنوائی ورنہ اللہ کے نزدیک ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم اللہ کے نزدیک عزت کا معیار اللہ کے نزدیک اونچا ہونے کا معیار اللہ کے نزدیک بڑا ہونے کا معیار یہ تقوی پر ہے کہ جس میں زیادہ تقوی ہوگا وہ اللہ کے نزدیک اتنا اونچا ہے تو اس لیے اللہ جل شانہ اس آیت کریمہ میں ہمیں یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم آپس میں کیوں لڑے اس بات پر ہم کیوں الگ ہو جائے کہ یہ تو فلاں برادری کا ہے یہ فلانے گاؤں کا ہے یہ فلانے قوم کا آدمی ہے یہ فلانے مذہب کا ہے سب ایک ماں باپ کی اولاد ہے سارے انسان ہیں انسان ہونے کے ناطے سے سب اللہ کے نزدیک عزت والے ہیں وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ ہم نے بنی آدم یعنی ہر انسان کو عزت والا بنایا حدیث قدسی میں ہے اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ روز قیامت ایک آدمی کو کھڑا کر کے اللہ جل شانہ پوچھیں گے کہ میرے بندے میں نے تجھ سے کھانا مانگا تھا تو نے مجھے کھانا نہیں دیا وہ کہے گا یا اللہ آپ تو رب العالمین ہیں آپ کو کھانے کی کیا ضرورت تو پھر اللہ جل شانہ فرمائیں گے ان عبدی الفلاں قد استطعمک فلم تطعمہ کہ ایک دن میرے فلا بندے نے
تیرے پاس کھانا مانگا تھا اور تو نے اسے کھانا نہیں دیا تھا، اگر تو اسے کھانا دیتا نا تو آج اس کا اجر یہاں میرے پاس پاتا۔ تو اس حدیث پاک میں ان عبدی الفلاں کہ میرے فلانا بندہ، اس کے اندر سب داخل ہے، مسلم غیر مسلم، مہمن غیر مہمن، اس شہر کے دوسرے شہر کے، اس ملک کے دوسرے ملک کے، امیر غریب، پڑھا لکھا ان پڑھ، سب داخل ہے۔ تو سارے لوگ آپس میں، سب انسان ایک ہے، ایک ماں باپ سے بنے ہوئے ہیں، پھر آپس میں لڑائیاں کس بات کی؟ لیکن ہم دیکھتے ہیں ہمارے سامنے معاشرے میں آپس کی لڑائیاں خوب پھیل رہی ہے، بھائی بھائی میں لڑائیاں ہو رہی ہے، جن بھائیوں نے آپس میں بچپنے میں ایک پلیٹ میں بیٹھ کر کھانا کھایا، آج وہ بھائی آپس میں بولنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے کی فراق میں لگے ہوئے، کسی کو اتفاق سے بھی نقصان پہنچ جائے تو اس کی خوشیاں منائی جا رہی ہے بھائی کے گھر میں کہ ہمارے بھائی کو لاس ہو گیا، اچھا ہوا اس کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا، اس کی کیا وجہ ہے؟ حالانکہ اللہ جل شانہ نے سب کو ایک ماں باپ سے بنایا۔ شیطان ہمیشہ یہی چاہتا ہے کہ آپس میں لڑائیاں پھیلائی جائے، اس کا سب سے بڑا ٹارگیٹ اور اس کا مین مقصد یہ ہے۔ قرآن نے اس کو بہت ساری جگہ پر ذکر کیا ہے، مشہور حدیث پاک بخاری شریف میں ذکر کی گئی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، جس کا خلاصہ ہے کہ شیطان سمندر کے اوپر اپنا تخت روزانہ لگاتا ہے رات میں، اور پھر جتنے چھوٹے چھوٹے شیطان اس کے پبلک میں کام کر رہے ہیں، ان لوگوں سے رپورٹ پوچھ رہا ہوتا ہے کہ کیا ہوا، کوئی کہتا ہے کہ میں نے فلانا آدمی اس کو ایسا مشغول کر دیا کہ نماز کا پورا ٹائم نکل گیا اور اس کی نماز قضا کروا دی، شیطان کہتا اچھا اچھی بات ہے۔ پھر دوسرا کہتا ہے کہ میں نے وہ بچہ مدرسے کو جا رہا تھا تو اس کو مدرسے سے روک دیا، اس کو کھیلنے میں مشغول کر دیا اور اس نے پورا ٹائم کھیلنے میں نکال دیا، وہ نہیں جا سکا، شیطان کہتا اچھا کام کیا۔ وہ فلانا حج کے لیے جانے والا تھا لیکن اس کو ایسی الجھنوں میں پھنسا دیا، اس کو دوسری باتیں یاد دلا دی کہ ابھی تو بچوں کی شادی باقی ہے، پڑھائی باقی ہے اور فلا باقی ہے، اس کو حج میں نہیں جانے دیا، اس کا کینسل کروا دیا، شیطان کہتا اچھی بات ہے۔ ایک شیطان جو اخیر میں آ کے کہتا ہے کہ میں نے فلانی جگہ کوئی خاص کام تو کیا نہیں ہے لیکن میاں بیوی کے درمیان میں جھگڑا پیدا کر دیا، لڑائی پیدا کر دی، شیطان کہتا ہے کہ تو نے کام کیا ہے اور تو ہے میرا جانشین بننے کے لائق، تو ہے اچھا آدمی۔ تو شیطان کا کام یہ ہے کہ آپس میں لڑائیاں پھیلانا، اور اس نے اس کے لیے ابلیس کے بہت سارے چیلے انسانوں میں بھی اور جناتوں میں اس کی محنت کر رہے ہیں، جس کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سارے انسان جو ایک ماں باپ سے پیدا ہوئے ہیں کہ آپس میں کٹ گئے، بٹ گئے، ٹوٹ گئے، مذہب کے نام کی لڑائیاں، خاندانوں کے نام کی لڑائیاں، کمیونٹی کے نام کی لڑائیاں۔ تو یہ جو آپس کی لڑائیاں ہے، ان لڑائیوں کو دور کرنا اور آپس میں صلح سمادھان کرانا، آپس میں جھگڑے ہوئے کو ایک کر دینا، یہ اللہ کے نزدیک بہت بڑا کام ہے۔ یہ جو حدیث پاک ابھی پڑھی گئی اس میں یہی فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ کیا میں تمہیں ایک ایسا عمل اور ایسی نیکی نہ بتاؤں کہ جس کا درجہ صدقے سے، روزے سے اور نماز سے بھی افضل ہو، صدقے سے، روزے سے اور نماز سے بھی افضل چیز میں تمہیں نہ بتاؤں؟ سامانہ کا ضرور بتلائیے آپ، ہم تو اس کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا اصلاح ذات البین، آپس میں لڑے ہوئے لوگوں کے درمیان میں صلح سمادھان کرا دینا، اس کا درجہ نماز، روزے اور صدقے سے بھی زیادہ بڑا ہوا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی پوری زندگی مدینہ پاک ہجرت فرمانے کے بعد، آپ مسجد میں، آپ نبی بھی تھے، آپ امت کے رہبر بھی ہیں اور ساتھ ساتھ میں آپ امام بھی ہیں، مسجد نبوی شریف میں آپ ہی نماز پڑھاتے تھے، آپ کی موجودگی میں اور کون نماز پڑھا سکتا تھا، اس لیے آپ
پوری زندگی میں جماعت کھڑی ہونے کے وقت آپ حاضر ہوتے تھے، آپ کا حجرہ سائیڈ میں ہی لگا ہوا تھا، سارے لوگ جمع ہو جاتے تھے، حضرت بلال جا کے بلا کے لے آتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب لوگ آ چکے ہیں، آپ آ جائیے، آپ آتے اور نماز پڑھاتے تھے۔ ایک دن ایسا ہوا، نماز کا وقت ہے، لوگ انتظار میں ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود نہیں ہے، نماز کا ٹائم جا رہا ہے جا رہا ہے۔ حضرت بلال کے ذریعے سے تحقیق بھی کروا لی گئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر میں بھی نہیں ہے، پہلا موقع ہے کہ نماز کا وقت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں موجود نہیں ہے۔ یہاں تک کہ صحابہ نے دیکھا کہ شاید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی جگہ کوئی کام سے گئے ہوں گے اور یہاں نماز چلی جائے گی۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کو امامت کے لیے کھڑا کیا، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے نماز پڑھائی، نماز کے بعد دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی آ گئے، نماز میں جڑ گئے تھے آپ۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کے پیچھے آپ نے نماز پڑھی، پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سامنے سے بتلایا کہ مجھے اطلاع ملی تھی کہ فلاں قبیلے میں آپس میں مسلمان لڑے ہوئے ہیں، میں ان کی صلح کرانے کے لیے گیا ہوا تھا اور صلح میں یہ ٹائم لگ گیا۔ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عمل کے ذریعے سے بھی بتلایا کہ اتنا بڑا کام ہے کہ اس کے اندر وقت لگ گیا تو چاہے جماعت چلی گئی، لیکن یہ اتنا اونچا کام ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں پہلا موقع تھا کہ آپ جماعت کے وقت مسجد میں موجود نہیں ہیں، یہ بہت بڑا کام ہے۔ پھر آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں فرمایا وہ فساد ذات البین الحالقہ، کہ آپس کا لڑنا، آپس کی لڑائیاں اور جھگڑے، یہ تو دین کو مونڈ دینے والی چیز ہے۔ ایک حدیث میں آپ نے تشریح کرتے ہوئے فرمایا کہ بالوں کو مونڈنا نہیں کہتا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دین کو مونڈ دینے والی چیز ہے یہ، اس کی وجہ سے پورا دین ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے کہ جب لڑائیاں شروع ہوتی ہے تو آپ دیکھیں کیا کیا نہیں ہوتا ہے، سب سے پہلے لڑائیاں شروع ہوتی ہے تو بدگمانیاں شروع ہوتی ہے، ایک دوسرے کے متعلق بدگمانیاں، پھر ایک دوسرے کی جاسوسیاں، پھر ایک دوسرے کے متعلق غیبتیں، پھر ایک دوسرے کے متعلق بہتان الزام، پھر ایک دوسرے کو تکلیف پہنچانے کے پلان سازشیں کاوترے، یہاں تک کہ پھر وہ نتیجے میں آخر میں قتل تک اور مرڈر تک بات پہنچ جاتی ہے۔ بہت سارے گناہ آپس کے لڑائی اور جھگڑے سے شروع ہوتے ہیں، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آپس کی لڑائی اور آپس کے جھگڑے تو دین کو مونڈ دینے والی چیز ہے۔ ہمارے معاشرے میں کوئی آدمی شراب پیتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ بہت بڑا گنہگار آدمی ہے، کوئی چوریاں کرتا ہے، کوئی سود کھاتا ہے، کوئی نمازیں نہیں پڑھتا، اس کو ہم بڑا بے دین سمجھتے ہیں، ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا گنہگار آدمی ہے۔ لیکن ایک آدمی اس کی کوششیں کرتا ہے کہ آپس میں لوگ لڑے، اس سے دیکھا نہیں جا رہا تو دو آدمیوں کی محبت ہے، وہ آپس میں جا کر ایسی باتیں لگاتا ہے، ایسی کوششیں کرتا ہے کہ آپس میں لوگ لڑ جائے، ایک بھائی کو جا کر یہ بتلایا، دوسرے بھائی کو جا کر یہ بتلایا، کبھی بہن کو جا کے یہ بتلایا، دوسرے بہن کو جا کے یہ بتلایا۔ عورتوں میں بھی ہوتی ہے ایسی اور مردوں میں بھی ہوتے ہیں ایسے لوگ، لیکن ایسے لوگوں کو ہم برا بھی نہیں سمجھتے۔ حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ آپس کی لڑائیاں تو دین کو مونڈ دینے والی چیز ہے۔ آپ نے یہاں تک فرما دیا کہ انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وهو محق، کہ جو آدمی حق پر ہوتے ہوئے بھی جھگڑا چھوڑ دے، پتا ہے اس کے کو میں حق پر ہوں، اگر میں جھگڑا کروں گا، کیس کروں گا یا کہ اس کے ساتھ لڑوں گا تو میں اپنا حق وصول کر سکتا ہوں، اسے پتا ہے میں حق پر ہوں، لیکن یہ سوچ کر بھائی کیس کروں گا یا جھگڑا آگے بڑھاؤں گا تو خامہ کا جھگڑا بڑھے گا، جھگڑا بڑھے گا، کتنی پریشانیاں بڑھے گی، چاہے میں حق پر ہوں لیکن میں اپنا حق چھوڑ رہا ہوں اس لیے کہ جھگڑا نہ ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسے آدمی کو میں جنت کے بیچوں بیچ گھر دینے کی گارنٹی دیتا ہوں، کتنی بڑی بات ہے یہ۔ تو اس لیے یہ آپس کی لڑائی، آپس کے جھگڑے بہت خطرناک چیز ہے، لیکن یہ چیزیں پیدا کیسے ہوتی ہیں، اس کے اور بہت سارے اسباب ہیں، اور ان اسباب کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے حل فرمایا کہ آپس کی لڑائی، آپس کے جھگڑے ختم ہو اور امت ایک بن کر کھڑی ہو جائے، پوری امت ایک ہو جائے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ حبشے کے، حضرت سلمان فارس کے، حضرت صہیب روم کے ہیں، ابو ذر غفار کے ہیں، انصار اور مہاجرین سب الگ الگ جگہ کے لوگ ہیں، لیکن اس طریقے کے بنے ہوئے وہ صحابہ اور وہ امت تھی کہ سارے ایک تھے۔ تو اس طرح سے واپس امت کیسے ایک ہو جائے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات میں وہ چیزیں ہیں، اللہ نے چاہا انشاءاللہ اس کو اگلے جمعہ میں بیان کیا جائے گا۔ اللہ میں صحیح سمجھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے، جن کی سنت ہے باقی وہ سنت پڑھ لیجیے، جو سنتوں سے فارغ کو دعاؤں میں لگ جائے۔